बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। आज हम बात करेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में ईरान अमरीका जंग के मामले के हवाले से भी बात होगी, और जो इस वक्त मुमकिन ये बताया जा रहा है कि कुछ जो बात है वो तय पाई जा सकती है दोनों फरीकैन के दरमियान, लेकिन उसमें भी कन्फ्यूजन उसी तरह से बरकरार है। आज ईद के बाद हमारा पहला प्रोग्राम है। कल हमने देखा कि हमें ये एक्सियोस की भी रिपोर्ट हमने देखी, उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से ट्वीट भी होना जिसमें ये कहना कि बहुत मस्बत पेशरफ्त में आगे जा रहे हैं, जो नेवल ब्लॉकेड है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा और ईरान को भी इस पे मुकम्मल तौर पे अमल दरामद करना चाहिए। लेकिन आज प्रेसिडेंट ट्रंप की ज़ेर सदारत वाइट हाउस के सिचुएशन रूम के अंदर उसमें ईरान के साथ जंग बंदी में तोसी और मुमकिन मुआहदे पर 2 घंटे तवील अहम इजलास हुआ, और ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया है कि ये बिल्कुल बेनतीजा ख़त्म हो चुका है, और वाइट हाउस ने इस पर मज़ीद कोई तफसीलात भी जारी नहीं की गई हैं। वाइट हाउस की तरफ से उसको बताया ही जा रहा है मुमकिन तौर पर कि उसको जाहिर है एक सीक्रेसी होती है, उसको मेंटेन किया जा रहा है। अब ये बड़ी कंफ्यूजिंग सी सिचुएशन है जहाँ पे एक लम्हे ये लगता है कि बिल्कुल नेवल ब्लॉकेड ख़त्म हो चुका है, मुआहदा तय पा चुका है, और साथ ही आपको दूसरी तरफ ये देखने को मिलता है जहाँ पे या तो कोई ट्वीट आ जाती है, कोई बयान आ जाता है, या कोई ऐसी खबर सामने आ जाती है ख़ास तौर पे अमरीकी जरीदों की तरफ से जहाँ पे ये लगता है कि अब ये हालात मज़ीद गंभीर भी हो सकते हैं। तो आज के प्रोग्राम में स्टार्ट में हम यही बात करेंगे कि ये जो आज इजलास भी हुआ सिचुएशन रूम के अंदर, उसके क्या खदोहाल हो सकते हैं, क्या चीज़ें डिस्कस हुई होंगी और वो बेनतीजा क्यों है। दूसरी तरफ पीट हेग्सेथ की मैं बात करूंगी, जिन्होंने ये कहा कि ईरान के ऊपर तो हम किसी भी वक्त तैयार हैं हमला करने के लिए, हो सकता है कि दोबारा हमला भी कर दिया जाए ईरान के ऊपर अगर ज़रूरत पड़ी, और उसके लिए फुली प्रिपेयर्ड है यूएस। सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ऑल दीज थिंग्स। इसमें बात करने के लिए प्रोग्राम में सबसे पहले मुझे ज्वाइन किया है साबिक सफ़ीर हैं अता मुनिम शाहिद साहब, साथ ही मुझे ज्वाइन करें ब्रिगेडियर रिटायर्ड शाहिद जागीर साहब। आप दोनों का मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। अता साहब, मुझे सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये रिपोर्ट किया जा रहा है प्रेसिडेंट ट्रंप की ज़ेर सदारत वाइट हाउस के सिचुएशन रूम में ईरान के साथ जंग बंदी में तोसी और मुमकिन मुआहदे पर 2 घंटे तवील ये इजलास हुआ सर, और न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक तो ये बेनतीजा ख़त्म हो चुका है और वाइट हाउस ने इसकी तफसीलात भी छुपाई हैं। दूसरी तरफ अमरीकी वज़ीर जंग, उनका ये कहना है कि ज़रूरत पड़ने पर ईरान पे दोबारा फौजी ऑपरेशन किया जा सकता है। आपको लगता है कि ये जानबूझ के इस तरह की पोस्चरिंग की जा रही है, या हकीकतन कुछ ऐसा हो सकता है, कोई क्लैश है एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो कि ये डिसाइसिवनेस की तरफ नहीं लेके जा रहा है इस मामले को? देखिए जी, जो कॉन्टीजेंसी प्लान्स होते हैं वो तो हमेशा हर कंट्री या हर जो भी आर्मी है वो रखती है अपनी। तो पीट हेग्सेथ के बयान को तो आप इस तरह लें कि वो एक कॉन्टीजेंसी प्लान का जिक्र कर रहे थे, लेकिन जहाँ तक जो इजलास हुआ है वाइट हाउस में और जो बेनतीजा रहा, अब ये जो एग्रीमेंट का फ्रेमवर्क है वो तो तय हो चुका है। दोनों साइड्स जो हैं वो इस बात पे यानी कि उन्होंने एग्री किया है या इस बात को वो मानती हैं कि यस, जो मेन फ्रेमवर्क है जिसमें 60 डेज का जो सीज फायर होना था और ये स्टेट ऑफ हॉर्मुज को खुलना था और ब्लॉकेड वगैरह उतरना था, और उसके अलावा ये जो अपना ईरान के फ्रोजन फंड्स हैं वो ग्रेजुअली उनको रिलीज होना था, ये सारी चीज़ें तय हैं। लेकिन मसला ये है कि अब प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो शो करना चाहते हैं कि ये उनका जो एग्रीमेंट है, जो ये सेटलमेंट कर रहे हैं, वो पिछले तमाम एग्रीमेंट से बेहतर है, और वो जो है ये वार से जो है विन होकर निकल रहे हैं। और थोड़े से इस पर स्टिकिंग पॉइंट जरूर हैं कि क्योंकि इसके जो सीज फायर है वो सिर्फ ईरान के साथ रिलेटेड नहीं है, बल्कि जहां भी वार हो रही है जिसमें लेबनान शामिल है, वहां भी ऑल फ्रंट्स पे ये सीज फायर है, और जिसमें नेतन्याहू की अपनी पोजीशन है कि वो जो लेबनान के बारे में अपनी आज़ादाना राय रखेंगे और अपनी पोजीशन को वो इस माहदे के साथ जो है वो नथी नहीं करेंगे। तो ये कुछ इश्यूज भी हैं कि कुछ प्रेशर इजराइल की तरफ से भी प्रेसिडेंट ट्रंप पे है, और सेकंड ये भी एक आप समझ लें टैक्टिक्स हैं कि वो शो कर रहे हैं कि हमने कोई बड़ी जल्दी में ये जो कोई एग्रीमेंट नहीं कर लिया, और इसको वो जानबूझ के भी डिले कर रहे हैं ताकि ये एक तो प्रेशर ईरान पे भी रहेगा, दूसरा वो अपने अवाम को भी ये शो करना चाहते हैं कि देखें हमने बड़ा सोच समझ के और ये हमने जो अपनी विनिंग जो कंडीशंस हैं उस पे ये तय किया है। अदरवाइज अब ये सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रंप के हाथ में है कि कब वो इसका ऐलान करते हैं। लेकिन जो दूसरी बात है पीट हेग्सेथ की, वो तो ऑलरेडी
ہر کنٹری کے جو ہے جب وہ وار میں ہوتے ہیں یا نہ بھی وار میں ہوں تو پلانز رہتے ہیں۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ کے مطابق کیا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے اندر ایران کے معاملے پہ شدید اندرونی اختلافات ہیں یا یہ میکسیمم پریشر بلڈنگ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں، جس طرح سے بات کریں عطا صاحب بھی کہ یہ سوچی سمجھی انداز کے اندر میکسیمم پریشر بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ ایک سفارتی حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے؟ آپ کی رائے کے مطابق اس وقت کیا کیا جا رہا ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ مائی کامنٹس. دیکھیں، اس جو آپ کا سوال ہے اس کو دیکھنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ایران کیا سوچ رہا ہے، امریکہ کیا سوچ رہا ہے، اور امریکہ کا جو ایک الائے ہے اسرائیل، وہ کیا سوچ رہا ہے. ایران نے آفر دے دی ہے، اپنی ساری بتا دی ہیں ان کو، امریکہ کو، جس میں کہ امریکہ جو سٹک اپ ہے اس میں نمبر 1 نیوکلیر ویپن کا ایشو ہے، اور جو وہ یورینیم دبا ہوا ہے اس کا ایشو ہے. ایران کے جو اوور $100 بلین جو ہے وہ جو انہوں نے سیز کیے ہوئے اس کا ایشو ہے. دین جو ہے اس کا ہرموز میں ٹیکس جو ہے، ٹول ٹیکس ہے، اس کا ایشو ہے. یہ تو، اور ایران جو ہے ہیز فاٹ ویل. آپ نے دیکھا ہے کہ جی وہ دے ہیو گیون اے گڈ رسپانس ٹو دی امریکنز اینڈ دی اسرائیلیز، اسپیشلی دا اسرائیلیز ان دیٹ ریگارڈ. تو ایران کی پوزیشن بہت مستحکم ہے ان دس کیس، کیونکہ ایز پر انٹرنیشنل لا آف سی جو ہرموز ہے تقریباً کو 21 کلومیٹر کا وہ جو نیروسٹ پورشن اس کا بنتا ہے، اور اس میں جو ہے وہ 2 کلومیٹر کی جو لینز ہیں، ایک آؤٹ گوئنگ اور ایک ان کمنگ، with 2 کلومیٹر ان دا بفر ان دونوں کے درمیان. تو وہ عمان اور اس کے ایران کی جو اکنامک زون کے اندر آتی ہیں، ان کے جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے اندر آتی ہیں. جی، ان ساری چیزوں کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی ایران جو ہے وہ کافی سالڈ ہے، اور ابھی جب چائنا اور رشیا بھی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں اور انٹرنیشنل کمیونٹی سپورٹ کر رہی ہے، جی، تو جو ہے، اور ایرانی جو ہے، ایران آپ کو پتہ ہے کہ جی ایران فارس جو ہے ہمارا، اس کی کئی صدیوں کی ہسٹری ہے. ٹھیک ہے. رومز کے ساتھ بھی ان کی جو تھے وہ ایک ہی 2 ہی سپر پاس تھی اس وقت، ایک روم تھا جی ہاں، اور ایک جی ہاں. پاک. تو ابھی آئے امریکہ کی طرف. امریکہ ایکچولی ہیز بین تھرون انٹو دس بیٹل بائی اسرائیل. اور آئی ڈونٹ سے کہ یہ امریکہ کو بالکل پتہ نہیں تھا. یہ ٹرمپ جیسے اتنے ایجوکیٹڈ اور ویل سیزنڈ پریزیڈنٹ کو، اور ان کے جو کابینہ ہے ساری، وہ اگر اس کو دیکھیں، بٹ پرابلم ود ٹرمپ از کہ دیر از اے جوش لابی. بالکل، وہ یہی ایڈمنسٹریشن کے اندر ہمیں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ کچھ کنفیوژن ضرور برقرار ہے. عطا صاحب، ہم لوگ جی سر، میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. سر، یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ جی ڈیلے کیوں ہو رہا ہے، وہ اسی لیے ہے ٹھیک ہے. کہ سارے جنگ میں اسرائیل کو ایٹ دی اینڈ اسٹیٹ وہ چیزیں کچھ بھی نہیں مل رہی، اور پرائم منسٹر نیتن یاہو جنہوں نے آگے الیکشن لڑنا ہے اور آگے لڑنا ہے، وہ اس میں جو ہے وہ ان کی کوئی بھی جو ایم اینڈ آبجیکٹو تھا ٹو ٹیک آن ایران ود اسرائیل ود یو ایس، اس میں سے کوئی بھی چیز ان کی جو ہے وہ، یا کوئی بھی خواہش جو ہے وہ پوری نہیں ہو رہی.
इसीलिए आपने देखा कि पिछले दिनों एक इब्राहिम अकॉर्ड का बिल्कुल सर, उस पर डिस्कशन करते भी अता साहब काफी देर से। मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ सर, मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ। अता साहब, हम लोगों ने देखा कि ये भी बताया जा रहा था कि अभी एक जो इसको आगे लेके जा रहे हैं, ये जो पूरा मामला है इसको आगे लेके जाने का मकसद ये भी एक तरफ हज चल रहा है और फिर ईद भी है। अब ईद खत्म हो चुकी है, हमने 2-3 दिन चले, हम उसको लेट्स कॉल इट अ वीकेंड। अब आपके मुताबिक सर, बतौर एक सिफारतकारी वाले डिपार्टमेंट के अंदर ये ओवर द वीकेंड क्या हुआ है, हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि इस वक्त कहाँ पे स्टैंड करते हैं ये दोनों फरीकें और ये मामला? देखिए, दोनों जो बिहाइंड द सीन है, दोनों फरीकैन को इल्म है कि जो इन चीजें जैसे मेन फ्रेमवर्क है वो तयशुदा है। अब ईरान की तरफ से ईरान ने जो जो कंसेशंस देनी थी वो कंसेशन ईरान ने कन्वे कर दी हैं और ये बड़ी मीनिंगफुल किस्म की कंसेशंस है जिसको अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट जो है वो तस्लीम भी करती है। हाँ, अगर ये जो उनके नेतन्याहू के म्यार पे पूरी उतरे या ना उतरे वो एक दूसरी बहस होगी। लेकिन अब देखिए, अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो अमेरिका स्टिल स्टेबल एस्टेब्लिश जो है वो सुपर पावर है। उसका आप उसको स्टिल आप जो है जब आप कंपेयर करते हैं चाइना और रशिया के साथ तो अमेरिका का जो पल्ला हमेशा भारी भारी रहता है। और अब वो ये एक सुपर पावर जब इस जंग से बाहर निकलना चाहती है तो वो ये कभी भी नहीं निकलेगी कि ईरान जो है उसकी कंडीशंस पे हम निकल रहे हैं या उन्होंने कोई ऐसा मुआहदा किया है जो इससे पहले जो अपना ओबामा ने किया था। क्योंकि इसमें अभी एक इन्वेस्टमेंट फंड भी आ गया है जो $300 बिलियन का है। तो अगर वो पहले ओबामा ने $1.8 बिलियन दिए थे तो उस पर बड़ी क्रिटिसाइज किया था प्रेसिडेंट ट्रम्प ने। और अगर आप ये जो इन्वेस्टमेंट फंड $300 बिलियन का है वो अमेरिका तो नहीं करेगा, वो इंटरनेशनल होगा, लेकिन अमेरिका की सपोर्ट उसको हासिल होगी। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जिसको उन्होंने फाइनल शक्ल देने के लिए, यानी कि अमेरिका में लोगों को बताने के लिए कि हमने ये विन किया है, हमने यूरेनियम पे विन किया है, हमने एनरिचमेंट पे विन किया है। क्योंकि ये जो बाद में यूरेनियम पे बात होनी है उस पर काफी चीजें तय है और उसमें यह भी शायद तय है कि अमेरिका को भी एक्सेस मिलेगी कि जो यूरेनियम वहाँ उनका पड़ा हुआ 450 kg उसको किस तरह बाहर लेके जाना है, उसमें शायद कोई रोल अमेरिका को भी मिल रहा है। और शायद इन्वेस्टमेंट में भी जो रोल कुछ उनको मिले कि अमेरिकन कंपनीज भी कुछ इन्वेस्टमेंट करें। ये बड़ी जो है आप देखें कि एक जंग से निकलते हुए फॉरेन इन्वेस्टमेंट का ये बड़ी चीजें थोड़ी सी डिफिकल्ट है और पब्लिक के लिए डाइजेस्ट करना भी बड़ा मुश्किल होगा। तो ये आप मैं नहीं समझता कि आप ये इसके बाद दोबारा वार में जाएंगे। हाँ, छोटी मोटी जिस तरह अभी इन्होंने अमेरिकन ने अटैक किया उनके मिलिट्री इंस्टॉलमेंट पे या जवाब में ईरान ने अमेरिकन बेसिस पे कुवैत में अटैक किया, तो छोटी मोटी ये चीजें चलती रहेंगी क्योंकि ये प्रेशर बिल्डिंग जो टैक्टिक्स है ये चलती रहेंगी और पोस्टरिंग भी चलती रहेगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि विद इन 1 वीक और नेक्स्ट 10 डेज में कोई ना कोई चीज फाइनल होनी चाहिए। लेकिन मजीद एक बड़ी जंग की तरफ हम जाते हुए मुझे तो फिलहाल नजर नहीं आ रहा। अच्छा, चलें इस पे देखते हैं, मजीद भी बात करते हैं। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू यहाँ पे जारी रहती है, एक ब्रेक शामिल करते हैं और वापस आते हैं। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। ब्रिगेडियर साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से नेवल ब्लॉकेट ख़त्म करने और जो माइंस हैं वो हटाने का ऐलान किया और ये भी कहा कि बहुत सी माइंस जो हैं वो क्लियर कर भी ली गई हैं। लेकिन साथ ही फिर ट्रूथ सोशल पे शर्त भी रखी कि वहाँ से जो ट्रेड है वो बगैर किसी टोल टैक्स के बिला रुकावट के होनी चाहिए। जबकि तेहरान और ओमान के दरमियान तो फिर ओमान और तेहरान ये इस अहम गुजरगाह के इंतज़ामी उमूर जो या फिर जो टोल टैक्स है उससे मुतालिक मुशावरत चल रही है।
پھر اس پہ امریکہ کی طرف سے عمان کو پابندیوں کی دھمکیاں بھی دی گئی ہیں کہ اگر اسٹریٹ آف ہارموز کی یا نیول بلاکیڈ ہے یا اس کے خاتمے کے بدلے ٹول ٹیکس عائد کیا گیا اور اس میں اگر عمان کی طرف سے کوئی کردار ادا کیا گیا تو اس کو سخت نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا اس کی صورت میں عمان کو. تو کیا امریکہ عمان کو اس معاملے سے دور رکھنے میں کامیاب ہو جائے گا اور کیا ایران اور عمان اس پہ کچھ بگر ڈیولپمنٹ سامنے پھینک سکتے ہیں دنیا کے؟ دیکھیں جو سفارتکاری ہوتی ہے جنگ میں اسی طرح گرین اینڈ ریڈ سگنلز آتے رہتے ہیں. اچھا. بیکاز دونوں جو بیلیگرنٹ ہوتے ہیں وہ اور جو ان کے پیچھے بیک کرنے والے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ جی ان کو بیسٹ ڈیل ملے. تو امریکہ جو ہے ایک طرف انہوں نے یہ چیز کہی ہے, دوسری طرف انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی جتنے بھی جہاز پھنسے ہوئے ہیں ہرموز اور گلف آف ایران میں وہ they must be ready, their crew must be ready to go back home. تو دونوں ریڈ اور گرین سگنلز آ رہے ہیں اس کے, لیکن اگر یہ ہوتا ہے اور عمان پہ تو دس ول ناٹ بی گڈ فار دا فیوچر آف ہرموز, دس ول ناٹ بی گڈ فار دا ٹاکس, اینڈ دس ول ناٹ بی گڈ for the East Asia, what we say. So because abhi with the Iran, US and Israel war, جو ایسٹ ایشیا کے ویسٹ ایشیا کے جو ملک ہیں اسپیشلی جو سعودین عربین پینسولا پہ ہیں وہ ان کو یہ چیز بڑی کلیئر ہو گئی ہے کہ جی ان کو اپنی سیکیورٹی خود کرنی ہے, ان کو نئے الائنسز میں جانا ہے, ان کو اپنی جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں, اور آج ان کے منسٹر فار وار نے بھی بڑا کلیئرلی بول دیا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ امیر ملکوں کو ڈیفنس پرووائڈ نہیں کریں گے. تو دس از دا ٹائم دیٹ دے مسٹ ریئلائز کہ جی ابھی کیا آگے کیا ہوگا, کیسے ہوگا, اور اس کو امپلیمنٹ کرنی ہے. مے بی وی سی ویسٹ ایشین ڈیفنس کولابریشن جس میں کہ یہ سارے سعودی عربیہ, کویت, بحرین اور ایجپٹ اور ٹرکی اینڈ عراق, ایران شامل ہوں, بیکاز دس از اے ہائی ٹائم دیٹ اینڈ مے بی عمان, بیکاز یہ ان کے لیے ابھی بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے ڈیفنس کو خود دیکھیں. دوسری چیز یہ ہے کہ جب اگر عمان پہ بھی اگر سینکشنز لگا دیتے ہیں تو ابھی تو ان سے ایران نہیں سنبھالا جا رہا, تو کل کو جب عمان پہ یہ کر دیں گے تو سلالہ بھی بند ہو جائے گا, جو کہ ایک مین پورٹ ہے فار ٹرانسشپمنٹ, اور جو ہے وہ جب سوئس کنال سے آپ نکلتے ہیں اور ریڈ سی میں آتے ہیں تو پہلا جو کولنگ سٹیشن ہے جہاز رانی کے لیے وہ سلالہ آتی ہے. تو سلالہ کو اگر یہ عمان کے ساتھ اگر ایسی کوئی حرکت کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ وہ بھی ریٹیلیٹ کریں گے اس کو, تو پھر یہ چیزیں اور آگے بڑھیں گی. ابھی تو صرف ایران تک محدود ہیں. دوسری چیز اگر عمان پہ بھی انہوں نے تھریٹ کیا اور اس کو امپلیمنٹ کر دیا تو چیزیں بہت آگے کی طرف نکل جائیں گی, بیکاز 52% آئل اور چائنا کا جو ہے وہ گلف سے آتا ہے اور جاپان کا بھی گلف سے آتا ہے. تو کیا یہ دونوں ملک جو کہ انجن ہیں فار دا اکنامک ایکٹیویٹی آف دا ورلڈ, وہ یہ افورڈ کر لیں گے کہ جی کیا کہ اس کو پرولونگ کیا جائے؟ تو آئی ڈونٹ تھنک کہ جی دس ول گو ان ٹو دا پریکٹیکل شیپ, بٹ آپ اس کو کہہ لیں کہ جی یہ وہ بڑی بڑی باتیں
ट्रम्प साहब बिजनेसमैन है ना, वो बड़ी डील ठीक। से शुरू करते हैं और कहीं ना कहीं आके वो डील कर लेते हैं, तो डील दैट इज और व्हाट पॉइंट भी आई यही थिंक होता है, डील का पॉसिबल। पॉइंट भी यही होता है। अच्छा अता साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक तरफ तो ये दावा किया कि जो पिछले साल एक स्टैंड ऑफ हुआ था अमेरिका ईरान के दरमियान, उसमें बाद में तो ये क्लेम किया गया था अमेरिका की तरफ से कि सब कुछ तबाह बर्बाद कर दिया गया है, जो न्यूक्लियर साइट्स है उनको भी बर्बाद कर दिया गया। एनी हाउ अब ये बताया जा रहा है कि जो अमेरिकी बमबार तैयारों के हमले हुए थे उसके नतीजे में जो इनरिच यूरेनियम था वो जौहरी मवाद ज़ेरे ज़मीन दब गया था, अंडरग्राउंड था। तो इसलिए अब जो अमेरिका और चीन ये तकनीकी सलाहियत भी रखते हैं ये दोनों ममालिक, तो ये मिलकर IAEA के ताउन से उसको अब निकाला जाएगा और तबाह कर दिया जाएगा। अब साथ ही हम ये देखते हैं कि एनरिच यूरेनियम की मुंतकली की भी एक तरफ बातें होती हैं। अब दूसरे एंड पे उस पर ईरानी पार्लियामान की कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी जो है, उन्होंने तो ये कहा कि यूरेनियम का मामला अमेरिका या हालिया मुज़ाकरात में कहीं शामिल है ही नहीं। उन्होंने ये कह दिया कि उस पर बात ही नहीं हो रही है। अब प्रेसिडेंट ट्रंप के इस दावे में कितनी हकीकत नजर आती है आपको कि चीन जैसा मुल्क वो इतने सेंसिटिव मैटर के ऊपर अमेरिका का साथ देगा, जबकि दूसरी तरफ ईरान की तरफ से उसकी तरदीद हो रही है? तो ये दोनों तजाद दोनों ममालिक के दरमियान अगर ये आगे बढ़ते हैं तो ये किस नहज पे जाएगा? देखिए, इसमें हाफ सच भी है, लेकिन इससे पहले एक बात मैं ये भी कह दूं कि ये जो डिले हो रहा है ना अपना इस एग्रीमेंट में, उसका एक बड़ा फैक्टर ये भी है कि नेतन्याहू को वो उन्होंने फ्री हैंड दिया हुआ है लेबनान के लिए। अब देखिए, वो लेबनान में अपनी पोजीशन को मजबूत कर रहा है और हिजबुल्लाह को मजीद नुकसान पहुंचा रहा है। तो क्योंकि दोनों फ्रंट पे ये अपना वार ने अपना खत्म होना है, एकदम सीज फायर होना है, तो इसलिए ये भी एक इनकी टैक्टिक्स है अमेरिकन की, अभी कुछ उनको टाइम दे दें। हाँ, आपने जो बात की, देखें इसमें ये जो न्यूक्लियर है इस पे तो देखिए ये पांचों कंट्री जो है जो P5 है वो एग्रीड है कि ईरान को जो है वो न्यूक्लियर एनरिचमेंट का राइट हासिल नहीं है। तो ईरान ने खुद भी अपने ऊपर पाबंदी लगाई हुई है कि ईरान जो है वो NPT का मेंबर है, और NPT जो है अगर आप उसके मेंबर हैं तो आप 4.5% या रिसर्च के लिए 20% तक आप एनरिचमेंट कर सकते हैं, इससे ज्यादा की एनरिचमेंट को आपकी इजाजत नहीं है। तो ये चीजें इसलिए हाफ सच ये जरूर है कि अमेरिका जो है चूंकि P5 का मेंबर है और वो इससे पहले जो माहिदा था उसमें भी वो शामिल है, तो ये मिल के भी जो 60% से ऊपर 60% तक एनरिच यूरेनियम है उसको निकालने में अगर ईरान कहता है, क्योंकि वो ईरान को ही इल्म है, ये सीक्रेट ईरान के पास ये है कि वो ज़ेरे ज़मीन है या ईरान ने किसी और जगह पे रखा हुआ है, ये अभी तक अमेरिकन को इल्म नहीं इसका, लेकिन ज्यादातर यही ख्याल किया जा रहा है कि शायद ये ज़ेरे ज़मीन है। तो इस पे कोई बात अगर अमेरिका और चाइना या जो बाकी P5 कंट्री है, फ्रांस, ब्रिटेन या रशिया, वो मिलके करते हैं तो कुछ पॉसिबिलिटी हो सकती है। और बाकी ईरानियन जो आपने एग्जांपल दी वो भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जो पहली स्टेज फ्रेमवर्क की है उसमें ये बात शामिल नहीं है। वो सही इसलिए आपसे कह रहे हैं क्योंकि ये स्टेज के अंदर और उसके बाद वाली जो बातें होंगी उसके अंदर ये सारा डिसाइड होगा कि ये 60% को वहीं ये मजीद कम किया जाएगा, एनरिच को 4% तक लेके जाएंगे, या वहां से किसी न्यूट्रल कंट्री में भिजवाया जाएगा, या उसका क्या, ये सारी चीजें तय होना अभी बाकी है। इसलिए ईरानियन जो रिप्रेजेंटेटिव ने जो बात कही है वो भी सच है, लेकिन हाफ सच सारे बता रहे हैं। आधा आधा सच बता रहे हैं और जो कंफ्यूजन है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। न्यूज़ टुनाइट में एक ब्रेक का वक्त हुआ है, वापस आते हैं। न्यूज़ टुनाइट। ब्रिगेडियर साहब, दूसरी एक और कंफ्यूजन ये भी है कि तेहरान की तरफ से ये ऐलान किया जाता है कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरने वाले या तो रशिया या तो चाइनीज़ जो बहरी जहाज़ हैं उनको रियायत दी जाएगी और उनको तरजीही बुनियाद पे गुजार दिया जाएगा, उनको सहूलियात फराहम की जाएंगी। अब IRGC के जो साबिक कमांडर हैं मोहसिन रज़ाई जिनका नाम है, उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप पर
سفارتکاری ڈپلومیسی میں غداری کا اور حد سے زیادہ جو ڈیمانڈ ہے ڈو مور کا ایک مطالبہ ہوتا ہے یو ایس کی طرف سے, اس کا الزام بھی لگا ایک بار پھر سے. اب ایران کی طرف سے رشیا اور چین کو اسٹریٹ آف ہارمز میں خصوصی رعایتیں دینا, یہ خطے میں اٹ ہیز لانگ بین سیٹ کہ ایک نیا بلاک بننے کے مترادف ہے. تو کیا یہ وہی اشارہ کرتا ہے کہ اس خطے کے اندر ایک نیا بلاک بننے لگا ہے جو کہ یو ایس کی طرف سے اپنے لیے بہت بڑا تھریٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے, اور پھر اس اقدام سے امریکہ کے بحری اثر و رسوخ اور مذاکراتی پوزیشن پہ کیا اثر پڑے گا, اوور آل ویسے بھی امریکہ پہ کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں, جہاں تک ایک علیحدہ بلاک کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ بلاک بنے گا نہیں, بن چکا ہوا ہے. اچھا, اسپیشلی وین یو ٹاک آف دس رشیا اینڈ چائنا. China has been very close to the Iran from quite a long, and Russia as well. آپ نے شروع میں آپ نے دیکھا جب یہ وار شروع ہوئی تو چائنیز جو ایرانینز جو تھے وہ سب سے پہلے رشینز کے پاس گئے تھے. تو کیا this not shows کہ جی how close the Russians are to the Iranians. And also آپ یہ دیکھیں کہ چائنا نے بڑا اوپنلی کہا ہے کہ جی مطلب ہے کہ انہوں نے کنڈیم کیا, اور دیٹ از وائی آپ نے یہ جو ابھی جو سوال میرے کولیگ کو کیا تھا, وہ پہلے تو امریکہ یہ کہہ رہا تھا کہ جی یہ سارا جو نیوکلیر ڈسٹ ہے وہ ہم لیں گے, اور ابھی انہوں نے کہہ دیا کہ جی نہیں, وی along with Chinese and the IAEA will extricate that because ہمارے پاس یہ capability ہے. They have not named the Russia in that, and then we will see کہ جی کس کے پاس یہ نیوکلیر ڈسٹ جو ہے وہ رکھوائیں گے. تو obviously ایران would not like کہ جی یہ ڈسٹ جو ہے یہ امریکہ کے پاس جائے. تو الٹیمیٹ کنکلوژن ہمیں پتہ ہے کہ جی اس کا کیا نظر آ رہا ہے. اچھا جی پلیز. نمبر 2 جو بڑا امپورٹنٹ چیز ہے اس میں وہ یہ ہے کہ اٹ از مے بی a least feasible option for America for Iran to have the nuclear weapons. Israel would never tolerate this thing because کہ جی یہ ایران کے پاس یورینیم ہو, because having the uranium means کہ جی اس کے پاس کیپیبلٹی ہوگی کہ اس کو انرچ کر سکتے ہیں اور ویپن گریڈ میں کنورٹ کر سکتے ہیں. تو نیتن یاہو would never like, because that was the doomsday for Netanyahu یاہو, as he has said. کل اس نے کہا کہ جی 70% جو ہے وہ ہم نے غزہ کا اور حصہ لینا ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ اس کے لیے ایک ڈومزڈے پہ ہوگی. اور دوسری چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی جو علاقہ قبضہ کیا ہے فلسطین کا اسرائیل نے, کیا وہ کہیں پہ ڈسکس ہوتا ہے؟ کیا وہ جو ہے پیلسٹین سیپریٹ اسٹیٹ ہوڈ جو ہے وہ کیا اس میں آئے گی؟ اور کیا مسلم کنٹریز جو ہیں وہ اس کی امپورٹنس کو اور اس کی امپلیکیشنز کو سمجھتے ہیں کہ جی اسرائیل اگر بہت طاقتور ہو جاتا ہے ان دا مڈل ایسٹ تو اس کی ریپریکشن جو تمام جو ہے مڈل ایسٹ کی کنٹری اس کے اوپر کیا ہوگی. بیکاز نیتن یاہو نے پچھلے پرسوں چوتھ ایک بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ جی آپ کیوں ایران کی طرف جاتے ہیں فار فلو آف آئل, لیٹ دی فلو آف آئل بی روٹیڈ تھرو دی اسرائیل ٹو دا میڈیٹرینین. جی وہ تو جو چاہے گا وہ چاہنے سے تو کچھ نہیں ہوتا, بٹ اٹ از دا کیپیبلٹی. تو ابھی تک اسرائیل کے پاس یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ جی مڈل ایسٹ پورے کو ڈومینیٹ کر سکے. بٹ یس ہی ہیز اے فرینڈ. چلیں عطا صاحب کے پاس بھی یہ سوال لے کے چلتے ہیں. ٹھیک,
اچھا عطا صاحب، آپ کی رائے کے مطابق یہ جو ایران کی طرف سے اعلانات ہونا کہ رشیا اور چائنا کے اگر کوئی بحری جہاز وغیرہ تو ان کو رعایتیں دی جائیں گی، آپ کے نزدیک کیا یہ نئے بلاک بن جانے کا اندیا ہے، وہ بن چکا ہے یا بن رہا ہے، بنے گا؟ واٹ ڈو یو سی؟ نہیں، بیہائنڈ دا سین تو کچھ اور ہے، لیکن یہ ایک اسٹیٹمنٹ دے کے شاید پریشر ڈال رہے ہیں امریکہ پہ، اور باقی جو وہ تو آلریڈی ان کے ساتھ طے ہے کہ اگر یہ جو پورا فریم ورک جو آلریڈی طے ہو چکا ہے جو میری اطلاع کے مطابق، تو اس میں تو یہ ہے کہ یہ جو اسٹریٹ آف ہرموز ہے وہ اوپن، جس طرح پہلے اوپن تھی اسی طرح رہے گی. شاید کچھ انوائرمنٹل ٹیکس جو ہے جو یورپین بھی لگاتے ہیں اس طرح کی کوئی باتیں بعد میں ہوں، وہ ایران یا عمان مل کے کوئی انوائرمنٹ ٹیکس لے سکے. اس کے علاوہ جو ابھی تک کا جو معاہدہ ہے اس میں تو اس کو فری، جس طرح پہلے یہ فری لینز تھی شپنگ کے لیے، اسی طرح رہے گی، اور تو اس میں کسی کو کوئی پرائرٹی نہیں رہے گی. لیکن آپ کو ڈکلیئر کرنے میں یا آپ کو اسٹیٹمنٹ دینے میں تو کوئی روک نہیں سکتا. اور ایک یہ پریشر تو بن جاتا ہے کہ جی ہاں، جو آپ کے اینٹی کنٹری ہیں، جو آپ کے اپوزٹ کنٹری ہیں، چائنا اور رشیا، ان کے جہاز تو گزر سکیں گے اور باقیوں کے لیے پرابلمز ہوگی. لیکن جو بیہائنڈ دا سین ایگریمنٹ ہو رہا ہے اس میں یہ اوپن لینز ہوں گی، اور مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ اوپن لینز ہوں گی. ادروائز پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا کہ جو وہ ایگریمنٹ کر رہے ہیں وہ سیل کر سکے یو ایس اے میں، کیونکہ سب سے پہلے ان پہ سب سے بڑا یہی بلیم لگ رہا ہے کہ جی جو جنگ سے پہلے تو اسٹریٹ آف ہارموز جو ہے وہ اوپن تھی، یہ تو جنگ کی وجہ سے ہوئی، اور اب سب آپ اس کے اگر جنگ کے بعد اس کو اوپن نہیں کروا سکتے تو پھر تو آپ نے ایران کی شرائط پہ یہ جو ہے معاہدہ کیا. تو یہ ایک پوسچرنگ مجھے لگ رہی ہے اس وقت ایران کی طرف سے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ شاید یہ زیادہ تک پریکٹیکلی یہ پاسبل ہوگا. اچھا، میری رائے اس میں کچھ مختلف ہے، کچھ رائے مختلف ہے، لیکن بریگیڈیئر صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، ایرانین پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان کا یہ کہنا کہ پاکستان کا جو تعمیری کردار ہے، مثبت سفارتکاری ہے، اس پہ ان کا شکریہ ادا کرنا. پھر ساتھ ہی پاکستان کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے آج واشنگٹن میں یہ کہا کہ پاکستان نے تقریباً 47 سال بعد امریکہ اور ایران کو ابتدائی روابط اور مذاکرات کی میز پہ لایا. ساتھ ہی یہ بتایا گیا کہ ابراہیم اکارڈ سے متعلق پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے. پاکستان تب تک پیچھے نہیں ہٹے گا یا اس کا حصہ نہیں بنے گا جب تک فلسطین کو اور القدس کو کیپٹل کنسیڈر نہ کر لیا جائے، فلسطینیوں کو جب تک ان کی آزادی اور ان کے حقوق، ان کی ریاست واپس نہ لوٹا دی جائے. تو پاکستان بڑا اس پہ واضح ہے. تو عالمی سطح پر پاکستان کا ایک تو یہ جو کردار ہے ڈپلومیسی کو لے کے، وہ کتنا بڑا بریک تھرو کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور ساتھ ہی جو پاکستان کی پوزیشن ہے ابراہیم اکارڈ کو لے کے اس پہ بھی کامنٹ کیجیے گا. دیکھیں جی، ڈپلومیسی کا جہاں تک تعلق ہے، دس از نیو، پاکستان ہیز ایمرج ایز اے نیو اسٹار ان دا ہورائزن آف ڈپلومیسی. وہ ایشو جو کہ یو ایس ایران کے پچھلے 25-30 سال سے حل نہیں ہو رہے تھے، اور which came very close to an all-out war between these two countries. پاکستان کے اچھے تعلقات ہونے کی وجہ سے both with America and our brotherly neighboring country Iran, Pakistan has played a very vital role with all sincerity to the Americans in general, and the world in particular, I would say, because پورا دنیا کو پاکستان کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جی اس مشکل حالات میں، اور جیسے ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب برستے ہوئے راکٹوں میں ایران گئے ہیں، ملے ہیں، اور ٹیلی فون پہ انہوں نے بات کی ہے ہمارے پرائم منسٹر اور ڈپٹی پرائم منسٹر. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اینڈ آلسو دی انٹیریئر منسٹر محسن نقوی. آپ کا جو دوسرا سوال ہے تو وہ پاکستان کا ایک بڑا فرم سٹانس ہے، اور میں پچھلے کچھ دنوں سے سن رہا تھا ہمارے کچھ پسوڈو انٹلیکچوئل جو اینکرز ہیں وہ اس کو بہت ہوا دے رہے ہیں، جو ہمارے بھائی ناراض ہیں وہ لوگ
تو پاکستان کا بہت کلیئر سٹانس ہے کہ جی جب تک فلسطین کی انڈیپینڈنٹ ریاست ود جو ہے اس کا دارالحکومت جو ہے وہ بیت المقدس میں جی نہیں القدس بنتا، کو نہیں رکھا جائے گا تب تک پاکستان پیچھے اسرائیل نہیں کو ہٹے گا. تسلیم نہیں کرتا. وقت تھوڑا کم ہے اور سر، نہ میں ہی آخری اسرائیل سوال کو عطا صاحب سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. عطا صاحب ایک چیز مجھے یہ بھی بتائیں کہ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق مودی کی پاکستان کو سفارتی طور پر تنہا کرنے کی 10 سالہ مہم وہ بری طرح سے ناکام ہو چکی ہے، اور یہ الجزیرہ کی رپورٹ نہ بھی آئے تو بھی پوری دنیا کو پتہ ہے. اب رپورٹ یہ بھی کہتی ہے کہ پاکستان آج امریکہ، چین، ایران اور سعودی عرب کے ساتھ بیک وقت جڑا ہوا ہے، اور 2025 کی جو پاک بھارت کشیدگی ہوئی، جو پہلگام واقعے کے بعد پورا ڈرامہ رچایا گیا ہے بھارت کی طرف سے، اس کے دوران بھی پاکستان نے عالمی بیانیے کی جنگ جیتی ہے، جہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل کو غیر معمولی شخصیت قرار دیا. اینی ہاؤ یہ پوری رپورٹ ہے، اس پہ آپ کا کامنٹ چاہیے. بالکل جی، یہ جو آپریشن سندور ہے یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. اس نے ہمیں موقع دیا کہ ہم نے اپنی اسٹرینتھ کو شو کیا اور دنیا کو علم ہوا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک بڑا اسٹرانگ کنٹری ہے، اور ہم نے بڑا کلیئر رسپانس دیا، ہماری آرمڈ فورسز نے بڑا. اور اب دیکھیں پاکستان کا اسٹیچر جو ہے پوری دنیا میں، اور پیٹ ہیگسیت نے خود کہا ہے کہ دیکھیں جی اپنا فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر پاکستان کے ان کی وجہ سے جو ہمارے درمیان ایک اسٹرانگ جو ریلیشن شپ ڈیولپ ہو رہا ہے. تو اب یہ سب دنیا کے لیے دیکھیں صرف پریزیڈنٹ ٹرمپ نہیں کہہ رہے، جب ان کے باقی سیکرٹریز بھی کہہ رہے ہیں اور ڈیفینس سیکرٹری بھی کہہ رہے ہیں، تو اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ پاکستان کا اسٹیچر اس وقت کہاں ہے. اور یہ اپنا مودی صاحب کے منہ پہ ایک تماچا ہے کہ آپ ہمیں کیسے آئسولیٹ ہوں گے، آپ تو خود آئسولیٹ ہو چکے. بالکل ایسے ہی ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ نے جوائن کیا، آپ کا بہت شکریہ. عطا صاحب آپ کا بھی جوائن کرنے کے لیے بہت شکریہ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی ٹونائٹ ود نمرہ عباسی سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.